अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। गुजरांवाला के इलाके इस्लाम कॉलोनी सैयद खान रोड पर 5 दिसंबर को जुमे के दिन 9:15 पर पास्टर कामरान सलामत, जिनकी तस्वीर आपको अपनी स्क्रीन पर नजर आ रही है, जब ये अपनी बेटी को कॉलेज छोड़ने के लिए जा रहे थे, इनको बड़ी बेदर्दी के साथ घर के बाहर 2 नामालूम मोटरसाइकिल सवार आकर गोलियां मारी और फिर वहां से फरार हो गए। इनके चेहरे पूरी तरह से कवर्ड थे। बेटी चूंकि साथ थी, उसी को तो छोड़ने जा रहे थे, उसको गोली तो नहीं लगी, लेकिन उसने अपनी आंखों से ये सारा मंजर देखा। वो एनी शाहिद है इस केस की। और जनाब मकतूल की जो बीवी है, उसने बयान भी दिया और कहा कि ये दहशत गर्दी का वाकया है। मेरे शौहर चर्च बना रहे थे। अब ये बात कुछ लोगों को हजम नहीं हो रही थी। इस पर उनको थ्रेट कॉल्स भी आ रही थीं। वाकये को बीवी ने मजहबी रंग भी दिया। ये वाकया हुआ था 5 दिसंबर को। आपको पता है कि दिसंबर में क्रिसमस होती है। ये पास्टर थे। इंटरनेशनल मीडिया ने इसको खूब हवा दी और इस पर खूब खबरें शाया की। बहुत इसको हाइप मिली खबर को। गुजरांवाला पुलिस ने इस केस पर काम किया और दोनों मुल्जिमान को बाकायदा गिरफ्तार कर लिया, जिन्होंने मारी थी पास्टर को। ये दोनों मुल्जिमान हकीकत में उज्जरती कातिल थे, शूटर थे। पैसे लेकर इन्होंने ये कत्ल किया। इस प्लान की मास्टर माइंड पास्टर की बीवी थी, जिसने ये सारा ड्रामा लगाया। हाय, चर्च बना रहे थे, लोगों को हजम ना हुआ, ये खूब ड्रामा लगाया और मौके का फायदा उठाया। इस कत्ल की प्लानिंग में अकेली ये शामिल नहीं थी, बल्कि गुजरांवाला के एक गुड्स ट्रांसपोर्ट कंपनी के ऑनर भी शामिल थे। पुलिस ने तफ्तीश की, टका के सुथरी और बहुत कुछ सामने आया। इंसान सोच ही नहीं सकता कि ऐसा भी हो सकता है जो कुछ तफ्तीश में इन्होंने बताया। अब यहाँ पे सवाल है कि बीवी ने शौहर को क्यों कत्ल करवाया? मास्टरमाइंड बनी, प्लानर बनी, क्यों? ये भी सवाल है कि कंपनी के ऑनर का क्या किस्सा है भाई बीच में? वो घर और ये घर और, बंदा एक मार रहे हैं, उसका मुफाद क्या है? अब ये उजरती कातिल हायर कहाँ से किए गए थे और कितने में किए गए थे, ये सब मैं आपको आज के इस व्लॉग में बताऊंगी। ये वाकया है गुजरांवाला का। वहां पर ये वकूआ पेश आया है, लेकिन इसका जो बैकग्राउंड है वो सारे का सारा इस्लामाबाद रावलपिंडी के साथ मिलता है जाके। इस्लामाबाद में रहती है एक फैमिली और उस फैमिली के सरबराह का नाम है पास्टर कामरान सलामत। इनकी बीवी है सलबीना और 3 इनके बच्चे हैं। पास्टर जो है वो माली तौर पर ना बहुत तगड़े हैं ना बहुत कमजोर हैं। ये एक मीडियोकर घराने से ताल्लुक रखते हैं और मीडियोकर बंदा है। अलबत्ता अपनी मसीह बरादरी के लिए ये फलाही कामों में आगे बढ़ चढ़कर खूब हिस्सा लेते हैं और अच्छे लोगों की लिस्ट में इनका नाम पहले, दूसरे, तीसरे नंबर पर आता है, चूंकि काम भी करते हैं खूब और पास्टर भी हैं। पास्टर कामरान चंद साल पहले इस्लामाबाद में एक प्लॉट खरीदते हैं और इस प्लॉट को चर्च बनाने की नीयत से इन्होंने खरीदा। अब कुछ अफगानियों के साथ चर्च के मामलात के दौरान खूब झगड़ा हुआ। ये झगड़ा मुंह का नहीं बल्कि हाथों का भी हुआ। खूब मारपीट हुई, मार कुटाई भी हुई और फिर इस वकूए की एक FIR भी दर्ज की गई थाना खन्ना में। पुलिस को इन्होंने ये भी बताया कि मुझे थ्रेट कॉल्स भी आती हैं, चर्च के मामलात से पीछे हट जाओ, ये बार बार कहा जाता है। जब ये घर से निकले तो बहुत दफा इनके ऊपर हमला भी करवाया गया, लेकिन इस हमले में नाकामी हुई हमलावरों को और इनको कुछ नहीं हुआ, ये बच गए। लाखों रुपया चर्च के मामलात पर चूंकि ये लगा चुके थे, तो ये पीछे किसी सूरत भी हटना नहीं चाहते थे और ना ही कोई ऐसी सोच थी दूर दूर। इनके कुछ दोस्तों ने और अजीजदारों ने ये कहा कि यार वक्ती तौर पे रुक जाओ, मामला बहुत गर्म है, तुम्हारे बच्चे हैं, घर बार वाले हो, बाद में देख लेना। पास्टर ने अपने बच्चों को, अपनी बीवी को लिया और लाहौर शिफ्ट हो गए। खुद भी साथ में यहाँ अब रहने लगे, क्योंकि इन पर हमले हो रहे थे, जान को खतरा था और कॉल्स भी आ रही थी। लाहौर रहे कुछ अरसा, उसके बाद ये लाहौर से गुजरांवाला शिफ्ट हो गए। अब गुजरांवाला में इन्होंने इस्लाम कॉलोनी में एक घर लिया और वहां पर अपने बीवी बच्चों के साथ रहने लगे, शिफ्ट हो गए। इनकी झगड़े से भी जान छूट गई और फिर वो सारा सिलसिला, कॉल्स, थ्रेट, वो सब कुछ भी बंद हो गया। अब जनाब आहिस्ता आहिस्ता स्लोली फिर से इस्लामाबाद वाले चर्च के मामलात को देखना शुरू किया। बीवी सलमीना, उसने एक NGO बना रखी थी और वो बहुत भी फलाही काम करती थी। पास्टर कामरान सलामत 2 माह पहले
چرچ کے معاملات دیکھنے کے لیے پنڈی گئے۔ اب راولپنڈی میں کچھ نامعلوم افراد نے ان پر گولیاں چلائیں۔ یہ ان کی ٹانگ پر لگیں، جس کی وجہ سے یہ زخمی تو شدید ہوئے لیکن ان کی جان بچ گئی۔ پھر سے ایک پرچہ درج ہوا اور یہ پرچہ نامعلوم پرچہ درج ہوا۔ اس پرچے میں جو شک ہے وہ اخوانیوں پر ظاہر کیا گیا اور بتایا گیا کہ ایسے پہلے بھی جھگڑا ہوا تھا، اس کا بھی پرچہ درج ہوا تھا، تھریٹ کالز بھی آتی ہیں، چرچ کے معاملات سے پیچھے ہٹنے کے لیے دباؤ ڈالا جاتا ہے، یہ سب کچھ بتایا پولیس کو۔ 5 دسمبر کو پاسٹر اپنی بیٹی کو کالج چھوڑنے کے لیے جا رہے تھے۔ 2 نامعلوم افراد بائک پر سوار تھے، وہ آئے، چہرے ان کے ڈھانپے ہوئے تھے، آ کے انہوں نے دھڑ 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 ماری اور وہاں سے بھاگ گئے۔ تھانہ سول لائن میں اس وقوعے کی FIR درج کر دی گئی اور اس FIR کی مدعیہ بنی ان کی بیوی سلمینا، اور یہ FIR نامعلوم ملزمان کے خلاف درج کی گئی۔ سلمینا نے پولیس کو یہ بتایا ہے کہ افغانی پیچھے سے کالز کرتے تھے، چرچ کے معاملات سے پیچھے ہٹنے کو کہتے تھے، یہ واقعہ قتل کا نہیں ہے، یہ واقعہ دہشت گردی کا ہے اور یہ واقعہ مذہبی ہے، اس معاملے کو مذہبی رنگ دیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ دسمبر میں کرسمس ہوتی ہے، تو کرسمس بھی تھی اور پاسٹر خود فلاحی کام بھی خوب کیا کرتے تھے۔ انٹرنیشنل میڈیا نے اس خبر پر خوب کام کیا، چلایا بھی، شائع بھی کیا، اس خبر کو خوب ہائپ ملی اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ پاکستان مائنورٹیز کے لیے غیر محفوظ ہے، بدنام کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی۔ CPO گجرانوالہ ہیں سردار ریاض گل خان صاحب، انہوں نے اس وقوعے کے متعلق فوراً ایکشن لیا، ٹیمیں تشکیل دی اور یہ کہا کہ ملزمان جلد از جلد گرفتار کیے جائے۔ پولیس کی دوڑیں لگی، CDR، لوکیشن، ٹیکنیکل انداز میں ہیومن انٹیلیجنس کے ذریعے سے جناب یہ دونوں قاتل KPK منگورا سے گرفتار کر لیے۔ ایک کا نام اکرام اور دوسرے کا نام شعیب ہے۔ اب پولیس نے ان قاتلوں سے کی تفتیش، تو تفتیش میں بتایا انہوں نے کہ ہم تو شوٹر ہیں۔ پولیس نے پوچھا کتنے لاکھ روپے لیے بھائی اس کام کے، تو بتایا کہ 33 لاکھ روپے ہمیں اس کل کے لیے دیے گئے۔ پولیس نے پوچھا کس نے دیے بھائی پیسے، تو بتایا کہ گجرانوالہ میں گوڈز ٹرانسپورٹ کمپنی کے آنر نے، نام کیا ہے، نام ہے اس کا نجم الثاقب، اس نے ہمیں پیسے دیے۔ اور پولیس نے پوچھا کہ افغانی کون کون شامل ہے اس چکر میں بھائی، کیونکہ اس کی بیوی نے سٹیٹمنٹ دی تھی، تو بتایا قاتلوں نے افغانیوں کا کوئی چکر نہیں ہے، کوئی بھی ایسا افغانی اس میں شامل نہیں ہے جو یہ قتل کروانا چاہتا تھا۔ ایک پوائنٹ کلیئر ہوا۔ پولیس کو اب تک یہ لگ رہا تھا کہ یہ کوئی لین دین کا جھگڑا ہو سکتا ہے، پیسوں کا مسئلہ ہو سکتا ہے، لیکن حقیقت میں ایسی کوئی بھی بات دور دور نہیں تھی۔ قاتلوں کی مدد سے کمپنی کے آنر نجم الثاقب کو پولیس نے گرفتار کیا۔ تفتیش کی اس کی خوب، تو اس نے بتایا میرا لین دین کا پیسے کا کوئی مسئلہ نہیں تھا، میں پاسٹر کی بیوی سلمینا کے ساتھ سیٹ ہوں اور اس کے ساتھ میرے ناجائز مراسم تھے۔ سلمینا ایک NGO چلاتی ہے، میں NGO کے ایونٹ پر اس سے ملا تھا، ملاقات ہوئی تھی، نمبرز ایکسچینج ہوئے تھے، رابطے ہوئے تھے اور پھر ہم دونوں ریلیشن میں آ گئے تھے۔ اب ہم نے شادی کرنی تھی، بیچ میں پاسٹر تھا اس کا شوہر، تو اس لیے اس کو سائڈ پہ ہٹانا ضروری تھا، تو میں نے پھر KPK سے شوٹر ہائر کیے اور پھر میں نے پاسٹر کو قتل کرا دیا۔ اب پولیس نے کہا اچھا ٹھیک ہے، پھر اب اگلی باری کس کی تھی؟ اب سلمینا کی تھی، جسے تفتیش کرنی تھی سٹیپ بائی سٹیپ۔ یہ سیکنڈ سٹیپ آیا تھا اس کا آنر کا، تھرڈ جو ہے ٹرن آئی بیوی کی۔ سنیے، سلمینا کو جب پولیس نے گرفتار کیا اور پھر کی اس سے تفتیش، تو تفتیش میں پولیس نے پوچھا بی بی مذہبی رنگ، دہشت گردی کا رنگ کیوں دیتی رہی ہو اس واقعے کو؟ باقی سب تو ہمیں سمجھ آ گئی، تو جواب یہ دیتی ہے اس لیے کہ مجھے امریکن اسائلم آسانی سے مل جائے۔ مقصد میرا یہ تھا کہ شوہر میرا ہو گیا چرچ کی وجہ سے، اب میری اور میرے بچوں کی جان کو شدید خطرہ ہے، لہٰذا کرسمس بھی ہے تو مجھے آرام سے اس طرح کہنے پر اسائلم مل جانا تھا، میں نے جا کر امریکہ شفٹ ہو جانا تھا اور میرا کام ہو جانا تھا۔ یہ سٹیٹمنٹ دی سلمینا نے۔ اب میں یہاں پر آپ کو ذرا دونوں کی سٹیٹمنٹ سامنے رکھتی ہوں تاکہ آپ کو کلیئر ہو سکے کس نے کس کے لیے کیا۔ نجم الثاقب نے یہ کام کیا سلمینا کے عشق میں، رائٹ، اور سلمینا نے گیم کھیلی 2 in 1،
ایک امریکن اسائلم، دوسرا عاشقی معشوقی۔ اب میرے پاس خبر یہ بھی ہے کہ دونوں شوٹرز مبینہ پولیس مقابلے میں اپنے انجام کو پہنچ چکے۔ اب جو بیوی ہے وہ تو بنی ہوئی تھی مدعیہ اور مظلوم، یہ مدعیہ سے ملزمہ ہو چکی، مدعیہ سے قاتلہ ڈکلیئر ہو چکی، تو اب مدعی بنایا گیا ہے پاسٹر کے سگے بھائی ارسلان کو۔ فیملی جو ہے پاسٹر کی، انہوں نے بھرپور شکریہ ادا کیا ہے پولیس کا اور وہ سیٹسفائیڈ ہیں۔ ساتھ میں انہوں نے ایک انٹرنیشنل میڈیا کو یہ میسج بھی دیا ہے کہ پاکستان بالکل بھی انسیف نہیں ہے، مائنورٹیز کے لیے یہ تاثر غلط دیا گیا، جھوٹ بولا گیا، ایسی کوئی بھی بات نہیں ہے۔ پاکستان میں تمام کے تمام مائنورٹیز بالکل محفوظ ہیں۔ جو سٹیٹمنٹ تھی وہ سراسر جھوٹ پر مبنی تھی۔ صورتحال آپ کے سامنے ہے۔ ماضی پر 2 قدم آگے چلیں تو آپ کو پتا ہے کہ جڑاوالا کا واقعہ، کرسچن کمیونٹی کے ایشوز تھے، گھر جلا دیے، حالانکہ گورنمنٹ نے بڑا اس پر سپورٹ بھی کیا۔ لاہور کی بات کریں تو یہاں بھی ایک دفعہ ایسا یوحنا آباد میں ہوا، کرسچن کمیونٹی کے مسائل بہت زیادہ ہائی لائٹ ہوئے اور اس پر بھی تھوڑا سا تکرار ہوئی۔ ہر مرتبہ مذہب کا رنگ دے کے پاکستان کو بدنام کرنے کی کوشش تو کی جاتی رہی، لیکن ہمیشہ یہ کوشش ہی رہ گئی اور ناکام رہی۔ تو پاکستان بالکل محفوظ ہے۔ تھینک یو۔